अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में भली कार मैं तवंजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में गाल कंदासीं लोकल बॉडीज़ जे बे मरहले जे हवाले सां। सिंध सरकार पारां इलेक्शन कमीशन के यह दरख्वास्त ॾिनी वई हुई त 23 अक्टूबर ते बे मरहले जे हवाले सां जेके कराची में लोकल बॉडीज़ जी चूंडूं रिथियल हुयूं उहे नथियूं कराए सघजनि, जंहिंजो सबबु इहो ॼाणायो वियो त पुलिस सिक्योरिटी जो मामिलो आहे, नफ़री एतिरी कोन्हे जो फुल प्रूफ सिक्योरिटी खे यकीनी बणाए सघिजे। हिन वक़्तु बोर्ड जी जेका सूरत हाल आहे त नफ़री घटि आहे ऐं कराची मां जेका नफ़री आहे उहा पिणु ॿियनि इलाइक़नि में ड्यूटियूं ॾेई रही आहे ऐं उतां खां पुलिस खे या नफ़री खे नथो घुराए सघिजे। इनखे दरख़्वास्त खे इलेक्शन कमीशन पारां इहो जवाज़ ॼाणाए रद्द कयो वियो आहे त जेके लोकल बॉडीज़ जी चूंडुनि जो ॿियो मरहलो आहे जेको 23 अक्टूबर ते कराची जे 7 ज़िलनि में थियणो आहे उहो पंहिंजे मुक़ररु तारीख़ ते थींदो ऐं सिक्योरिटी जे हवाले सां इंतज़ाम करणु सिंध सरकार जी ज़िमेदारी आहे ऐं सिंध सरकार इन ज़िमेदारी खे हर हाल में पूरो करे। वाज़ रहे त इन हवाले सां केतिरनि ई जमातनि पारां तनक़ीद पिणु कई वई, तबसरा पिणु कया विया। PTI जो चवणु हो त MQM नथी चाहे त लोकल बॉडीज़ जो ॿियो मरहलो कराची जे 7 ज़िलनि में इहे चूंडूं थियनि, जंहिंजी ताईद पीपल्स पार्टी पिणु करे रही आहे। पीपल्स पार्टी पिणु नथी चाहे त कराची जे 7 ज़िलनि में लोकल बॉडीज़ जो ॿियो मरहलो 23 अक्टूबर ते थिए, जंहिंजो सबबु इहो आहे त हू सम्झनि था त उन्हनि जो वोट बैंक कोन्हे ऐं सिंधी राजधानी कराची में जेको मेयर ईंदो उहो PTI जो ईंदो। कोशिशि कंदासीं त अॼोके प्रोग्राम में इन मौज़ू ते ॻाल्हाए सघूं। इन हवाले सां असांखे पीपल्स पार्टी सां तालुक़ रखंदड़ इंतहाई सीनियर सियासतदान सेनेटर ताज हैदर साहब ज्वाइन कयो आहे। ताज साहब वेलकम कहती हूँ, आपने ज्वाइन किया। PTI जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ मेंबर्स इन असेंबली ऐं सीनियर सियासी अॻवान फिरदौस शमीम साहब असांखे ज्वाइन किया। फिरदौस साहब आपको वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। बहुत बहुत शुक्रिया। तार साहब क्या कहेंगे, सिंध सरकार ने दरख्वास्त दी 23 अक्टूबर को जो कराची के 7 अजला में लोकल बॉडीज़ का दूसरा मरहला था, इलेक्शन कमीशन ने इस दरख्वास्त को रद्द कर दिया ये कहकर कि ये कोई ऐसी गैर मामूली वजह नहीं, सिक्योरिटी के इंतजाम करना सिंध हुकूमत की जिम्मेदारी है, पीपल्स पार्टी की जिम्मेदारी है, वो जिम्मेदारी को पूरा करे और जो लोकल बॉडीज़ के इंतखाबात का दूसरा मरहला है 7 अजला में कराची में, वो 23 अक्टूबर को अपनी मुकर्ररा तारीख पर होगा। क्या कहेंगे आप? देखिए, वो हालात भी बताए गए थे जिसकी वजह से ये दरख्वास्त की गई है और ये कि टाइम भी कोई ऐसा नहीं था कि जिसको हम कहें कि ये बहुत बड़ा टाइम था। टाइम ये था कि 3 महीने और उसी वजह की से कि जो भी पुलिस की नफरी है वो सैलाब ज़दा इलाकों से वापस आ सकती है। जैसा कि आपको अंदाज़ा है कि इस वक्त ज़रा सा लॉ एंड ऑर्डर का भी मसला जो है वो खड़ा हुआ है, सिर्फ इस वजह से कि पुलिस की नफरी जो है वो उस तादाद में मौजूद नहीं है जिस तादाद के अंदर उसको होना चाहिए कराची के अंदर। और जाहिर है कि एक मसला है और वो मसला पेश किया गया था इलेक्शन कमीशन के सामने कि वो इस पर गौर करके और इस पर कोई फैसला करें। अब उन्होंने कहा है कि नहीं ये होगा तो फिर ठीक है, जो कुछ भी इंतजामात हो सकेंगे वो इंशाल्लाह करेंगे। ठीक, फिरदौस साहब क्या कहेंगे आप लोगों का ये इल्ज़ाम था कि सिंध हुकूमत जो है वो फरार चाहती है लोकल बॉडीज़ का जो दूसरा मरहला है और इस हवाले से ये दरख्वास्त दी गई, इस पे PTI की जानिब से भी बड़ी तनकीद की गई। क्या कहेंगे, इलेक्शन कमीशन ने बहरहाल इसको रद्द तो कर दिया है? ये सारा काम जो हो रहा है ये समझ से बालातर है। इसे कल जो इलेक्शन कमीशन का बयानिया आया है वो भी बड़ा मजाका खेज है। पहले उन्होंने सारे अहकामात दे दिए कि 23 तारीख को भी होगा और 16 तारीख को भी होगा और उसके बाद आखिरी 2 पैराग्राफ में लिख दिए कि अगर वफाक ने हमें पैसे नहीं दिए तो ये सब कुछ नहीं होगा। ये कोई लिखने वाली बात होती है क्या? वफाक इलेक्शन कमीशन को जब इलेक्शन करने को कहता है तो पैसे नहीं देगा तो वो बताएंगे लोगों को, वो भी उन इलेक्शन के जो पोस्टपोन हो चुके हैं 2 दफा, तो अभी तक पैसे क्यों नहीं मिले? फिर दूसरी चीज ये, पीपल्स पार्टी ने तो बड़ी खुले जो है अपने हाथ उठा लिए कि अगर दोबारा कोरंगी जैसे मामलात होंगे तो वो कहेंगे हमने तो पहले ही कह दिया था कि नफरी नहीं मौजूद, हमने तो पहले ही कह दिया था कि हमारे पास ट्रेंड स्टाफ नहीं मौजूद,
تو اب یہ صوبائی حکومت پہ اگر لا اینڈ آرڈر سچویشن کوئی کریٹ ہو جائے کوئی الزام نہیں لگ سکتا. تو یہ تو ان کی پرفارمنس کے اوپر کوئی بات ہی نہیں ہو سکتی. کمال ہے نا, چت بھی اپنی پٹ بھی اپنی, ہر طریقے سے حلوہ کھانا ہے. یہ زیادتی والی بات ہے. الیکشن آر اے سیریس میٹر. آل پارٹیز شوڈ ہیو گاٹ ٹوگیدر. یہ چیف الیکشن کمشنر صاحب کو, چیف منسٹر صاحب کو بیٹھ کے فوج کے لوگ, رینجرز کے لوگ, جن کو بھی انہوں نے سیکیورٹی پہ تعینات کرنا ہے, جو اسٹاف آنا ہے, سارے لوگ بیٹھتے اور کہتے یس ہم تیار ہیں, الیکشن ہوگا جس طریقے سے الیکشن ہوتا ہے. اور ہم نے تمام مجبوریاں دیکھ لی ہیں. جو تاج صاحب کہہ رہے ہیں, بہت سارے اسکول ایسے ہیں جو ہم جانتے ہیں جن میں سیلاب زدگان آ کے کراچی کے علاقوں میں ٹھہرے ہوئے, اس کے بارے میں کیا ہے, وہ ساری چیزیں کلیئرلی ایڈریس ہونی چاہیے تھی کہ کوئی شک و شبہات نہیں رہے. ابھی بھی سارے کینڈیڈیٹ خوف زدہ ہیں کہ الیکشن سے 3 دن پہلے پھر کہہ دیں گے کہ ملتوی. اس لیے کہ جب الیکشن کمیشن کو نظر آئے گا کہ وہ پورا اسٹاف ہی نہیں آ رہا, عملہ ہی نہیں آ رہا, جس نے ڈیوٹیاں انجام دینی ہے, پولیس کی نفری موجود نہیں ہو رہی جو اس کو پروٹیکشن دے گی, جو بیلٹ باکس کو پروٹیکشن دے گی, جو پولنگ اسٹیشن کو پروٹیکشن دے گی, اور رینجر کہیں گے کہ جی ہمارے پاس اسٹاف نہیں ہے, تو اس دن آخری وقت الیکشن کہے گا کہ ہم نے پوری کوشش کی لیکن معاملات ہی کچھ ایسے ہیں کہ ہم نہیں کر سکتے. تو اس وقت تک کینڈیڈیٹ کیا کریں گے؟ یہ کینڈیڈیٹ اس وقت جا کے کس کے آگے اپنا دکھڑا سنائیں گے, کس دروازے پہ جا کے اپنا سر پھوڑیں گے؟ کیا انہیں احساس ہے کہ کتنا وقت لگتا ہے الیکشن لڑنے کے لیے, کتنی محنت کرنی پڑتی ہے, کتنی کاوشیں کرنی پڑتی ہیں, کیا ڈور ٹو ڈور کیمپیننگ کرنی پڑتی ہے, کتنے مین آورز لگتے ہیں؟ اور آپ کو پتہ ہے لوگوں کی میموری بڑی شارٹ ہے. یہ نہیں ہو سکتا آپ بار بار یہ کرتے رہیں. شیر آیا والی کہانی سے لوگ بھی تنگ آ چکے ہیں. فردوس صاحب, آپ نہیں سمجھتے جو جواز بتایا جا رہا ہے, معاف کیجئے گا میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, جو جواز بتایا جا رہا ہے, بتایا گیا سندھ حکومت کی جانب سے, وہ ویلڈ نہیں سمجھ رہے آپ کے, وہ ویلڈ پوائنٹ نہیں ہے, ٹائمنگ دیکھیں. دیکھیں اس میں سندھ حکومت کا صرف ایک مسئلہ خراب ہے. میں جو کچھ کہہ رہے ہیں میں اس کی فیس ویلیو پہ لے لیتا ہوں. خاص طور پہ تاج حیدر صاحب اگر کوئی بات کہتے ہیں کہ ہے تو میں ان کو اتنی رسپیکٹ دیتا ہوں کہ میں ان کے ساتھ وہ سیاسی باتیں دوسروں کے ساتھ جو کرتا ہوں وہ نہیں کروں گا. لیکن ناصر حسین شاہ صاحب نے کیوں کہا تھا کہ ہم تیار ہیں الیکشن کرانے کو؟ کیا فرق ہو گیا ہے؟ انہوں نے تو آج سے 10 دن پہلے کہا تھا. یہ سندھ کے وزیروں میں کیوں اختلاف ہے؟ کیا ناصر حسین شاہ صاحب جو ہیں وہ جونیئر وزیر ہے؟ وہ چیف منسٹر کے بعد نیکسٹ آدمی ہے. ان کے اسٹیٹمنٹ باقاعدہ ٹی وی پہ چلے ہیں. یہ کیسی بات ہوئی؟ ٹھیک, تاج صاحب گفتگو آپ نے سنی, جو ایکسکیوز دیا گیا وہ تو ظاہر ویلڈ ہے موجودہ جو صورتحال ہے, لیکن بہرحال اب جو فردوس صاحب نے باتیں کی ہیں ان کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ سبین, ہم کوئی پہلی دفعہ تو الیکشن نہیں لڑ رہے, ہماری تو زندگی گزر گئی ہے الیکشنوں کے اندر, اور الیکشنوں کے لیے جد و جہد کرتے ہوئے ڈکٹیٹرشپ سے ہم لڑتے رہے. جی سب باتیں تو ہمیں یہ اندازہ ہے اور احساس ہے, اور ہمارے امیدواروں کو بھی جس قسم کے مسائل آ رہے ہیں سامنے کہ تیاری ہوتی ہے اور پھر الیکشن پوسٹ پون ہوتا ہے, وہ ٹوٹتا ہے, جس طریقے سے اخراجات بڑھتے ہیں. اور کیونکہ میں خود الیکشن سیل کی سربراہی میرے پاس ہے تو مجھے اندازہ ہے, اور میرے پاس وہ تمام شکایات بھی آتی ہیں. تو یہ بات نہیں ہے, لیکن شاید ہم جو کراچی میں بیٹھے ہوئے ہیں یا جو اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اس تباہی کا اندازہ نہیں ہے کہ جو ہمارے صوبے کے اندر, صوبے پاکستان کے اندر ہے. یہ میں ابھی اس اتوار کو بھی صحبت پور اور یہ کہ جیسا کہ بتایا گیا ہے کہ پولیس فورس کو ان علاقوں میں, یعنی وہاں لوگوں نے یہ تک شکایت کی, یہ
सोबतपुर के अंदर जो बलूचिस्तान का हिस्सा है कि जनाब डाकू जो हैं वो कश्तियों के अंदर घूम रहे हैं और जी आपको भी ये शिकायत मिली होंगी और पुलिस को जो है वो कश्तियों के अंदर भी लगाया जाए ताकि रात को पेट्रोलिंग होती रहे और इस वजह से शायद इलेक्शन कमीशन को ये अंदाजा नहीं कितना प्रेशर हमारी पुलिस फोर्स के ऊपर है इलेक्शन के अंदर जितनी कराची के अंदर भी आप देख रही हैं कि इसका असर है और स्ट्रीट क्राइम वगैरह के अंदर इजाफा हुआ है तो ये मुश्किलात हैं जो शायद वही लोग एहसास कर सकते हैं जो फील्ड के अंदर और जो इस सिलसिले में काम कर रहे हो तो वो हमने अपनी मजबूरियां बताई थी और दरख्वास्त ये की थी कि जनाब थोड़ा सा इतना वक्त मिल जाए कि हम इलाकों के अंदर अपने पानी उतर जाए और ये पुलिस हम वापस बुला सकें और उसके बाद इलेक्शंस जो हैं वो हो जाएंगे लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहली दफ़ा इंतखाबात नहीं लड़ रही हम इलेक्शन जीते भी हैं हम इलेक्शन हारे भी हैं लेकिन कभी इलेक्शन से भागे नहीं हैं जी फिरदौस साहब, ताज साहब की गुफ्तगू आपने सुनी कि वो कोई पहली मर्तबा इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहे, उन्हें पता है कि इलेक्शन कैसे लड़ा जाता है, किस तरह की तैयारियां होती हैं, किस तरह से चीज़ों को मैनेज करना पड़ता है। और उन्होंने ये भी कहा कि आप देखें कि पूरी सिंध में और ओवरऑल जो है डाकुओं का राज भी है तो अमन अमान की सूरत हाल खराब हो सकती है। आप नहीं समझते कि कोई सिक्योरिटी लैप्स हो सकता है या पुलिस बिजी है तो क्या रेंजर्स या फौज की तैनाती हो सकती है? जी देखिए, मैं ताज साहब की बात से तो 100% एग्री करता हूँ कि सिर्फ सिंध के अंदर नहीं पूरे मुल्क में डाकुओं का राज है इस वक्त। और जहां तक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, ये बहुत बड़ा सानिया होगा इस शहर कराची के साथ कि जिसमें अमन व अमान इतनी मुश्किल से आया है जी कि इसके अमन व अमान को खराब करने के लिए किसी को मौका दिया जाए। और ये जो जमात है जिसका ताल्लुक अभी भी अल्ताफ हुसैन से जुड़ा हुआ है, उससे मुझे पूरी तवक्को है कि जब वो देख रहे हैं कि शिकस्त फाश उनका मुकद्दर बनी हुई है, वो हर हरबा इस्तेमाल करने को तैयार होंगे। इस सूरत हाल में हुकूमत सिंध को पूरी गारंटी देनी चाहिए कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन खराब नहीं होगी, फूल प्रूफ सिक्योरिटी होगी। अगर वो ये फूल प्रूफ सिक्योरिटी नहीं दे सकते तो वो जाएं और इलेक्शन कमिश्नर को कन्विंस करके आए। इसे कि ये मेरी बात समझ में से बाहर है कि एक हुकूमत सूबे की इतना स्टैंड लिए हुए कि हम नहीं दे सकते, तो दूसरी तरफ इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब राजा सुल्तान क्यों मजिद है कि नहीं जी आपने कराना है, या फिर वो फौज को लेके आए या वो तरीकेकार बताएं कि जी सिंध हुकूमत वालों तुम घर बैठो, मैंने ऑल्टरनेट अरेंजमेंट पाकिस्तान की फौज के साथ कर लिया, रेंजर्स के साथ कर लिया, प्राइवेट सिक्योरिटी के साथ कर लिया, कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन कराची की खराब नहीं होगी, तमाम पोलिंग स्टेशन फंक्शनल होंगे, तमाम पोलिंग स्टेशन पे पूरा स्टाफ होगा। सबसे बात समझ में आती है। लेकिन ये हैरानी की बात है कि एक जिम्मेदार हुकूमत होने के बावजूद अगर ये बात चीफ इलेक्शन को नहीं समझा सकते तो इसमें दो ही है, ये गैर जिम्मेदार है या चीफ इलेक्शन में गैर जिम्मेदार आदमी है। अब ये फैसला दोनों आपस में बैठ के कर ले। फिरदौस साहब, आप लोग ही एलिगेशन लगाते रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन पीपल्स पार्टी की बी टीम का किरदार अदा कर रहा है। कम से कम इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत का फैसला रद्द किया। अब ये तासुर तो दोनों मिले हुए हैं, दोनों मजाक कर रहे हैं, इसलिए मुमकिन नहीं है। इसीलिए तो चैलेंज कर रहा हूं कि दो में से एक के ऊपर तो कह दे कि गैर संजीदा कौन हुआ है इसमें, हुकूमत सिंध या चीफ इलेक्शन कमिश्नर। ठीक, तार साहब गुफ्तगू आपने सुनी फिरदौस साहब की। कराची का पॉलिटिकल डायमेंशन बड़ा डिफरेंट है और अमन अमान की सूरत हाल भी खराब हो सकती है और जितनी जमातों का स्टेक है यहाँ पर उन सबका ये दावा है कि उनका वोट बैंक ज्यादा है। तो आप नहीं समझते बड़ा रिस्की होगा और सिंध हुकूमत पर बड़ी इसकी जिम्मेदारी होगी, रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी। अगर आप लोगों ने अभी से हाथ खड़े कर दिए तो बाद में फिर ये जैसे फिरदौस साहब ने कहा कि ये इल्जाम लगा सकती है, सिंध हुकूमत ये दावा कर सकती है भाई हमने तो ऑलरेडी कह दिया था कि हम सिक्योरिटी नहीं फराम कर सकते।
تو کس طرف جاتی دکھائی دے گی صورتحال اگر پوسٹ پون نہیں ہوتے؟ یا تو پھر آپ کنونس کریں الیکشن کمیشن کو؟ دیکھیے حکومت ایسے نہیں ہوتی. ہم کئی آپشنز اپنے سامنے رکھتے ہیں. جس وقت ہم الیکشن کمیشن کے پاس گئے تھے تو ظاہر ہے کہ ہمیں پتہ نہیں تھا کہ الیکشن کمیشن کیا اس پہ فیصلہ کرے گا. تو یہ فیصلہ جو آیا ہے یہ بھی ذہن میں تھا کہ یہ فیصلہ بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے لیے جو بھی تھوڑی بہت ہم کوشش کر سکتے تھے وہ ہم نے کی. اور شاید اب مجھے پوری طرح سے پتہ نہیں کہ وزیر اعلیٰ کیا سوچ رہے ہیں، کیا اس کی اپیل میں جائیں گے یا نہیں جائیں گے یا جس طریقے سے. لیکن جو انتظامات جس حد تک بھی کیے جا سکتے ہیں وہ انتظامات جو ہیں وہ کیے جائیں گے، اور کوشش یہی ہوگی کہ سویلین فورسز کے ذریعے یہ انتظامات کیے جائیں. لیکن ابھی آپ نے شاید دیکھا ہو، کیونکہ اخبار میں یہ چیز آ چکی تھی کہ ہم نے ڈیپوٹیشن پہ کراچی میں جو منگائے تھے پولیس والے ٹریفک کے لیے، بنیادی طور پہ ان کو یہ آپشن دیا کہ بھئی آپ یہاں پہ مستقل ہو جائیں کیونکہ کراچی میں ٹریفک پولیس کی ضرورت ہے. وہ بھی اس سیلاب کی وجہ سے کوئی 30,000 پولیس، 3,000 میں سے شاید 200 یا 300 جو تھے انہوں نے یہ آپٹ کیا. باقی سب نے کہا کہ بھئی اساں کے گوٹھ ونجڑو. وہ اپنے ظاہر ہے کہ وہاں سے آئے ہوئے ہیں اور وہاں پہ سیلاب ہے تو وہ وہاں پہ واپس چلے گئے. تو یہ صورتحال ہے، اور اس میں جو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے، بہرحال ہم اپنی ذمہ داری سے تو پیچھے کوئی بھی گورنمنٹ نہیں جا سکتی، اور ہم بھی اپنی ذمہ داری سے پیچھے نہیں جائیں گے. لیکن جو صورتحال ہے وہ بتائی گئی ہے، سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے. اور جیسا کہ پہلے میں نے عرض کیا کہ یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کے اس ڈیزاسٹر کا اندازہ کرنا بہت مشکل ہے. مجھے بڑی نا امیدی ہوئی ہے کہ اب یہ سینٹ کا سیشن چل رہا ہے، 3 اور 4 سٹنگز ہو چکی ہیں، سیلاب کا ذکر تک نہیں آیا ہے اس کے اندر، کیونکہ شاید یہاں انہیں یہ احساس نہیں ہے کہ کتنی بڑی تباہی سندھ میں اور بلوچستان میں آئی ہے. یا اگر میں یہ چیز سامنے رکھتا ہوں کہ سینٹ کا ایک ڈیلیگیشن خود دورہ کرے، انڈیویجول سطح پہ تو ہو رہا ہے. ہماری سینیٹر کیشو بھائی بھی اس اتوار کو دادو میں اور جوہی میں اور اس میں کشتیوں میں سفر کر رہی تھیں. ڈاکٹر خالدہ صاحبہ بھی اسی طریقے سے ایمبولینس لے کے جا رہی تھیں. لیکن یہ تباہی واقعی ایسی ہے کہ جس سے، اور اس میں اس پولیس کو واپس وہاں سے بلانا اور ان کو ڈیوٹیاں دینا الیکشن کی، میرے خیال سے طاہر دس صاحب، ول بی. ایک الزام یہ بھی لگتا رہا ہے کہ ایم کیو ایم نہیں چاہتی، ایم کیو جیسے ابھی فردوس صاحب نے بھی یہی بات کہی کہ ایم کیو ایم پاکستان نہیں چاہتی کہ جو ہے وہ دوسرا مرحلہ بلدیاتی انتخابات کا کراچی کے 7 اضلاع میں ہو، اور پیپلز پارٹی ان کو سیکنڈ کر رہی ہے. اس بات میں کتنی صداقت ہے؟ نہیں، اب چاہنے پہ تو ایف آئی آر نہیں ہوتی نا. کہ میرے دل میں یہ ہے کہ اس پہ ایف آئی آر نہیں ہوتی. جو ایکشنز ہیں اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے، جو آئینی اور قانونی ضرورتیں ہیں ان پہ بات ہو سکتی ہے. لیکن میں کیا سوچ رہا ہوں، میں اگر جو کچھ سوچتا ہوں وہ سامنے آ جائے تو شاید میں منہ دکھانے کے قابل نہ رہوں. انسان پتہ نہیں کیا کیا چیزیں سوچتا ہے، لیکن جو ایکشنز ہیں، جو عمل ہے، اس کے اوپر آپ فیصلہ کرتے ہیں. کہ میرے خیال سے تو ایم کیو ایم نے یہ نہیں کہا ہے کہ، بلکہ شاید ان کے کچھ بیانات آتے رہے کہ الیکشنز میں تاخیر نہ کی جائے. ایسی بات ہے. دوسرے کہ میں ایم کیو ایم کے بہاف پہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتا. ایم کیو ایم کی جو پوزیشن ہے وہ ایم کیو ایم کے جو رہنما ہیں وہ خود بیان کریں گے. لیکن میں بالکل آپ سے سیدھی بات کہنا چاہتا ہوں، وہاں جا کے جو احساس ہوتا ہے کہ ہمارے پیروں سے زمین نکل چکی ہے، سر سے آسمان نکل چکا ہے، اور ہم کریں تو کیسے کریں. یعنی میری چھوٹی بہن جو کیمپس جن کے ہیں ادھر خیرپور کے علاقے میں اور ادھر جام شوروں کے علاقے میں،
وہ بڑے خوش ہو کے کل انہوں نے مجھے میسج کیا کہ ہم کو وہ کمفرٹر مل گئے ہیں 1200 اور وہ فلاں جگہ سے مل گئے ہیں، وہاں ریٹ بڑا اچھا ہے. اور میں نے فوراً ہی سلیم مانڈی والا صاحب کو وہ فارورڈ کیا کہ جناب وہاں کمپیوٹر مل رہے ہیں جن کی کہ کوالٹی بھی اچھی ہے اور جو سستے بھی ہیں. تو ہماری جو ذوالفقار علی بھٹو فاؤنڈیشن ہے وہ وہاں سے یہ کمپیوٹر لے سکتی ہے، کیونکہ جو اگلا مرحلہ آ رہا ہے وہ بہت سخت مرحلہ ہے. یہ سردی کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے جو آ رہا ہے. تو ہم تو مطلب سندھ اتنی حکومت اس وجہ سے چاہ رہی ہے کہ ابھی یہ جو سیلاب کا جو معاملہ ہے اس سے نمٹنا ہے اور 3 منتھس کا جو ہے وہ ٹائم لینا چاہیے. فردوس صاحب میرے ساتھ ہیں. فردوس صاحب، گفتگو آپ نے تاج صاحب کی سنی، تو آپ نہیں سمجھتے کہ سندھ بلکہ میں آپ کو بتا دوں یہ جی کمفرٹر گلاس ٹاور پہ مل رہے ہیں بڑے سستے. 1500 روپے کا کمفرٹر ہے 90x95 کا، اور میری بہن نے 1200 لیے ہیں کل ہی. تو اب یہ ہے کہ بہت بہت بڑے مرحلے آ رہے ہیں سامنے اور اس کے لیے انتظامات ابھی سے کرنے ہیں. ٹھیک. فردوس صاحب، بہت زیادہ تاج صاحب کا کہنا ہے کہ مرحلے آ رہے ہیں، دوسرے بھی اس کی دوست تیاری کو دیکھنا ہے. جی دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ شاید میں تاج صاحب کو سمجھا نہیں سکا یا وہ میری بات سمجھے نہیں. مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے. میں تو جو انسانی اس وقت ڈیزاسٹر ہوا ہے، پیپلز ڈیزاسٹر جسے کہتے ہیں، کہ سیلاب زدگان کے ساتھ سب سے پہلے ہم سب کی ہمدردی ان کے ساتھ ہے. ہمارا سب سے اولین فرض ریہیبلیٹیشن آف پیپل ہے کہ ان کی داد رسی کریں، ان کو جو مشکلات پیش آئی ہوئی ہیں ان کا جس حد تک ازالہ ہو سکے وہ کیا جائے، ان کی بحالی کا کام کیا جائے. انتخابات کی ترجیح اتنی نہیں ہے جتنی اس کام کی ترجیح ہونی چاہیے. یہ میں کسی بھی فورم پہ کہنے کو تیار ہوں. تو پھر فردوس صاحب، پی ٹی آئی کیوں نہیں سندھ حکومت کے ساتھ الیکشن کمیشن میں جاتی اسی درخواست کے ساتھ؟ ایک منٹ جی پلیز. بات یہ ہے، جی جب سندھ حکومت گئی، کیا پاکستان تحریک انصاف نے کوئی بیان دیا کہ یہ جو بات کہہ رہے ہیں یہ غلط کہہ رہے ہیں؟ کیا سندھ حکومت نے ہم سے پہلے کہا کہ آپ بھی ہم سے آئیے، اب یہ بات ہمارے ساتھ کہیے، دعوت دی؟ سندھ حکومت کا تو صورتحال یہ کہ سیلاب کے معاملے کے اوپر اسمبلی کا اجلاس نہیں بلانے کو تیار ہے. جہاں جمہوریت ہے کہاں اس صوبے سندھ کے اندر؟ یہ اپوزیشن کو گھاس کون سی ڈالتے ہیں؟ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، اسٹینڈنگ کمیٹیز، کس کس دروازے پہ ہم نے جا کے نہیں کھٹکھٹایا کہ جمہوریت کے اداروں کو تباہ نہ کرو؟ بتا دیں کہاں ریپرزنٹیشن ہے جماعتوں کی؟ ایم کیو ایم تک کو تو انہیں اسٹینڈنگ کمیٹی میں ابھی تک ڈالی نہیں ہے جگہیں. پی ٹی آئی کو تو چھوڑے، وہ تو ان کے اتحادی ہیں، ان کو نہیں جگہ دے رہی ہے. تو یہ تو جس طریقے سے اس غیر جمہوری رویے سے اس صوبے کو چلایا جا رہا ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کسی فورم کے اوپر لے کے جانے کو یا ہمارے ساتھ چلنے کو تیار ہوں گے؟ بالکل. ہم نے اپنی مدد آپ سے جو کچھ سندھ کے لوگوں کے لیے کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. چیئرمین صاحب نے جو 15 ارب روپے جمع کیے ہیں وہ بھی بحالی کے لیے سندھ کو اس میں اس کے آبادی کے متاثر سے نہیں، اس سے زیادہ حصہ دیا جائے گا. لیکن انتخابات میں ان کی حکومت نے خود کنفیوژن کریٹ کیا ہوا ہے. ایک ناصر حسین شاہ صاحب کہتے ہیں کہ ہو رہے ہیں، دوسری طرف ہر وزیر جو ہے اور چیف منسٹر آج کی تاریخ میں بھی چیف الیکشن کمشنر کے بیان آنے کے بعد خدشات کا اظہار کر رہا ہے. یہ کنفیوژن کی شکار کس وجہ سے؟ یہ دوگلا پن کر رہے ہیں، ہپوکریسی میں ڈیل کر رہے ہیں. تو ٹوک انداز میں کہہ نہیں کریں گے. آپ کو اگر کرنا ہے تو آپ اپنی ریسورسز خود لے کے آئیے چیف الیکشن کمشنر صاحب. کیوں نہیں کہہ سکتے یہ بیان؟ یا جہاز لیں پکڑیں اور چیف الیکشن صاحب کو سامنے بیٹھ جائیں یا انہیں بلا کے دکھا دیں پولیس اسٹیشن اور پولیس لائنز کا حال. یہ اتنا مشکل کام ہے کیا؟ راجہ سلطان صاحب جو ہے وہ احمق آدمی ہے کہ ان کو نظر نہیں آئیں گے حالات، یا انہیں حقیقت کا ادراک نہیں ہوگا؟ لیکن یہ کنفیوژن، یہ بے یقینی کی صورت حال کسی صورت گوارا نہیں.
یہ بار بار کیوں پوسٹ پون ہوتا ہے بھائی؟ ایک دفعہ کر لو، ایک دفعہ کرو، جتنے دن کے لیے چاہیے کر لو. یہ کیا ہے کہ پہلے کہا کہ جی پوسٹ پون، پھر کہا کہ آن، پھر پوسٹ پون، کبھی بارش بہانہ بنایا، کبھی سیلاب بہانہ بنایا، اب پھر سیلاب بن رہا ہے. بہانہ ہے یا حقیقت ہے؟ میں تو کہتا ہوں کہ میں کسی کو جھوٹا مانتا ہی نہیں ہوں، حقیقت ہوگی. لیکن یہ جائیں کدھر؟ ناصر صاحب ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے تھی. آپ یا تو سیٹسفائی کر لیتے الیکشن کمیشن کو، یا پھر آپ اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلتے، اپوزیشن کو ساتھ ملا لیتے. نہ انہوں نے پہلے تنقید کی، نہ وہ اب وہ منع کر رہے ہیں، نہ انہوں نے پہلے منع کیا تھا. سچویشن ان کے بھی سامنے ہے. تو فردوس صاحب کا شکوہ ہے کہ آپ اپوزیشن کو گھاس ہی نہیں ڈالتے، ان کو کچھ سمجھتے ہی نہیں. کچھ اس طرح کے ملکی حالات میں اگر فیصلے کرنے ہیں سندھ کی عوام کے بھلے کے لیے، تو پھر آپ اس میں اپوزیشن کو ایڈ کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیے تالی تو دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے، اور اس میں جہاں تک کہ سیلاب کے ریلیف کا معاملہ ہے تو اس میں کسی پہ کوئی پابندی نہیں ہے ان علاقوں میں جانے پہ اور لوگوں کی مدد کرنے پہ اور باقاعدہ کیمپ، ریلیف کیمپس لگانے اور امداد پہنچانے تک. اور بہت سی سیاسی جماعتیں یہ کر رہی ہیں، اور آپ جاتے ہیں تو وہ سیاسی جماعتوں کے بھی آپ لگائے ہوئے ٹینٹ وہ ہمیں نظر آتے ہیں. جو راشن وہ ڈسٹریبیوٹ کر رہی ہیں وہ بھی وہاں پہ نظر آتی ہیں. تو اس پہ تو کوئی پابندی نہیں ہے. اور کم از کم اس مشکل میں اور اس مصیبت میں، جو کہ شاید اتنی بڑی مشکل نہیں ہے کہ جتنی کہ انتخاب کرانے سے کہیں بڑی وہ مشکل ہے، جتنی بھی سیاسی جماعتیں آگے آتی تو وہ اچھی بات ہوتی. تو اس وقت میرے خیال سے یہ اعتراض کرنا کہ جی آپ نے یہ نہیں کیا تھا اور اس وقت ساتھ نہیں لیا تھا، اور جی ہاں ہو گئی، چلیے ہم سے غلطی، لیکن یہ مشکل کا، مصیبت کا دکھیو وقت آئے تو اس وقت تو ذرا سا اپنا کام سب کو کرنا ہے. این جی اوز ہیں، یہ ہیں، آپ جہاں بھی جاتے ہیں تو آپ کو مختلف تنظیمیں کام کرتی نظر آتی ہیں. سب کو اللہ اجر دے، اور جو اب تک نہیں نکلے وہ بھی اگر باہر نکلتے ہیں تو اس سے فرق پڑے گا، اور پھر شاید بہتری کی کوئی صورت نکلے گی، اور دیگر ایشوز کے اوپر بھی تعاون جو ہے وہ ہمارا بڑھے گا اگر ہم اس ایشو کے اوپر ایک دوسرے سے تعاون کرتے ہیں. ٹھیک. فردوس صاحب سندھ میں جو فلڈ کی صورتحال ہے اس کے حوالے سے میں پوچھنا چاہوں گی. سندھ حکومت نے اس وقت تک جو ریلیف کے حوالے سے یا ریسکیو کے حوالے سے اقدامات کیے ہیں، اس سے اپوزیشن کیا کہے گی، کس قدر مطمئن ہے؟ کیونکہ جو زمینی حقائق ہیں وہ جو جوتاد صاحب بتائیں گے، ہمارے رپورٹرز بھی مانیٹر کر رہے ہیں، وہ بہت زیادہ مختلف ہیں. لوگ بہت زیادہ تکلیف میں ہیں، ان کو وہ ریلیف نہیں مل سکا جس کی دعویٰ کی جا رہی ہے، جو ان کو ملنا چاہیے تھا. ظاہر ہے بہت بڑا ڈیزاسٹر ہے، سندھ سرکار کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود صورتحال بڑی خراب ہے. صحت کے حوالے سے بھی اور لوگوں کی دوبارہ بحالی کے حوالے سے بھی ابھی تک کوئی جامع پلان اس طرح سامنے نہیں آ سکا. سبین، میں تو ایک چیز جانتا ہوں، میں ماضی کو دیکھ کے مستقبل کو بتاتا ہوں کہ ماضی جتنا شاندار تھا اتنا ہی شاندار مستقبل ہوگا. 2010 کے سیلاب میں سندھ حکومت کو اس بات کا شدت سے احساس ہوا کہ ٹراما سینٹر نہیں ہے. انہوں نے فیصلہ کیا کہ پری انجینئرڈ بلڈنگ لے کے آئیں گے اور 40 ٹراما سینٹر بنائیں گے 6 مہینے کے اندر. آج 12 سال گزر گئے، وہ پری انجینئرڈ بلڈنگز تو آ گئی، فنکشنل ٹراما سینٹرز 6 ہیں. سانپ کے کانٹے کی دوائی ہر جگہ ملتی نہیں ہے، پانی میں سانپ ہوتے ہیں، کتے بھی بھوکے ہو جاتے ہیں، وہ بھی کاٹتے پھر رہے ہیں، اس کی بھی نہیں ملتی. مچھر کا اسپرے نہیں ہو رہا علاقوں میں، اس کی وجہ سے جو بیماریاں ہیں وہ اپنی جگہ ہیں. صاف پینے کے پانی کا کوئی انتظام نہیں کیا گیا، اس کی وجہ سے پیٹ کی بیماریوں میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے. رہنے کے لیے خیمے نہیں دیے جا رہے، تو یہ باقی کیا کام کریں گے؟ انفارچونیٹلی سیلاب جو ہے وہ بونانزا ہوتا ہے، اس سے کہ جتنی خراب کام کیے ہوئے ہوتے ہیں وہ سب سیلاب میں بہ جاتے ہیں. جتنی سڑکیں تھیں جن میں ناقص مٹیریل اور ناقص کام کیا گیا ہے
वो सैलाब में बह गई, अब कोई चेक करने वाला ही नहीं, वाह वाह हो गई, कोई एंटी करप्शन नहीं, कोई लैब नहीं, कोई पूछने वाला नहीं। स्कूल की छतें गिर गई, सैलाब की वजह से गिर गई। जितने काम है उस पे जितने इनके गुनाह हैं वो सैलाब में धुल जाते हैं। तो ये तो ईद मना रहे हैं, लोगों की मदद क्या करेंगे? लोगों को तो फिर वहीं फंसे हुए हैं अपनी मदद आप पे। एक शहरी दूसरे शहरी की मदद कर रहा है, हुकूमत की तरफ देखने से कोई फायदा नहीं। हुकूमत ने कोई बजट रिलोकेशन एलोकेशन कराने के लिए असेंबली का इजलास नहीं कॉल किया, कोई प्लान नहीं सबमिट किया कि हमारे पास ये प्लान है जिसकी वजह से अब हमें अपने तरक्याती बजट को हम कटेल करके हमने इस तरक्याती बजट को रिहेबिलिटेशन पे लेके जाना है। हमने अपने एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस को कम कर रहे हैं और हमने जो है वो रिहेबिलिटेशन में जाना है। हमारे बच्चों की तालीम जो पूरी तरह अफेक्टेड हो रही है, उसको हम रेडियो के जरिए वो तालीम की मयार बढ़ाने के लिए लोगों को फौरी तौर पे जो है रेडियो स्कूलिंग या टीवी के जरिए या किसी और मीडिया के जरिए बच्चों की तालीम का इंतजाम कर रहे हैं। हम मसाजिद के अंदर स्कूल खोलने जा रहे हैं कि बच्चों की क्लासेस का नुकसान ना हो। कोई एजुकेशन इमरजेंसी नहीं है, पहले 2 साल कोविड की वजह से तालीम का हरजान हो चुका है। हमारे बच्चों का मुस्तकबिल जो है वो एट स्टेक है। ये सब स्टैंडर्ड तालीम से जो बच्चे निकलेंगे वो कहाँ खड़े होंगे? इनका तो पूरा कैरियर तबाह हो रहा है, उनकी रिहेबिलिटेशन के बारे में कोई सोच नहीं रहा। इकोनॉमिक एक्टिविटी इस सूबे के अंदर कितनी बुरी तरह मुतासिर हुई है, रोजगार कितनी बुरी तरह मुतासिर हुआ है, इसके बारे में कोई बयान नहीं आ रहा, कोई प्रोग्राम नहीं आ रहा, कोई इस पे काम नहीं कर रहा, कोई थिंक टैंक्स नहीं बैठ रहे। किसकी जुल्म की बात करें हम? ठीक, फिरदौस साहब आपकी इजाजत से मेरे पास 2 मिनट बचे, मैं चाह रही हूँ ताज साहब का मौक़िफ़ आ जाए इस पे। आप एक बात देखिए जी कि कितनी जुल्म की बात है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर कह रहे हैं लोकल बॉडीज के इलेक्शन के पैसे तक नहीं दिए सिंध हुकूमत ने अभी, इसलिए ये तो वफाक नहीं दिया ना। वो उसने बाकायदा प्रेस रिलीज में पढ़ के आप सुना दीजिए, राज हैदर साहब को दिखाइए। जी ताज साहब, मैं 2 मिनट है, प्रोग्राम का वक्त तकरीबन खत्म हो चुका है। अब रिहेबिलिटेशन के हवाले से कोई जामे प्लानिंग या ये इस तरह की हंगामी सूरत हाल में सिंध हुकूमत का उस तरह का कोई प्लान नहीं बन पाया, कोई चीज सामने नहीं आ सकी? जी नहीं, चीजें जो हैं वो उन पे काम हो रहा है। खास तौर से जो पानी की निकासी है उस पर बहुत बड़ा काम हो रहा है। पुरान ढोरों का साइफन हमने इस साल के एडीपी में इस सैलाब के आने से पहले ही रखा हुआ था, और मुझे खुद जब मैं हुकूमत सिंध का मेंबर था तो वाटर सेक्टर इम्प्रूवमेंट पे काम करने का मुझे मौका मिला था। सरफराज ढोरों हम बना चुके थे, ये पुरान और 4 और साइफन जो है वो बनने। बड़ा जो बुनियादी मसला है वो पानी का ठहरना है, और फौरन ही फिर प्लान बनाई गई जिस वक्त पानी पता चला कि ठहरा हुआ है। और जगह जगह से जो मेरे पास इत्तलात आ रही हैं और मैं चेक करता रहता हूँ, टंडो बागों में भी बहुत अच्छी, क्योंकि वो कुरान की ब्रिज जो है वो बंद हो गई है तो कुरान के अंदर वो पंपिंग हो रही है। लेकिन अच्छी खबर जो है वो खैरपुर के इलाके की है कि वहाँ कल जो हमारी पंपिंग थी वो कोई 1350 क्यूसेक्स तक पहुँच चुकी थी, और 23,000 एकड़ ज़मीन जो थी वो हम खाली करा चुके थे। लेकिन वहाँ मज़ीद 100 पंप भेजे जा रहे हैं ताकि 13,500 को बढ़ा के 1350 को बढ़ा के 2,200 लेकिन ओवरऑल सूरत हाल बहुत ज्यादा खराब है। इस पर पूरा फिर कभी प्रोग्राम भी करेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। मैं आपसे जी ताज साहब जी। हम फील्ड में हैं तो इस और लोगों की तनकीद वहाँ खड़े होके लोगों के बीच के अंदर सुन रहे हैं, तो इसलिए हमें इसका एहसास है और इसका अंदाजा है, और ये भी हमें अंदाजा है कि हमें क्या क्या करना है। हम ड्राइंग रूम में बैठ के जो तनकीद हो रही है उसको भी सुन रहे हैं, बहरहाल जैसा भी है। बहुत शुक्रिया आप दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का, आपने आज के प्रोग्राम में अपना मौक़िफ़ दिया। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम जो वक्त पड़े ते पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाहिद।